अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 27 अप्रैल 2021 है और आज दिन है मंगल का। ये टॉप 10 विद GNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। पाकिस्तान के अंदर कोरोना वबा के बढ़ते हुए केसेस के बाद अफवाज पाकिस्तान मुख्तलिफ शहरों के अंदर डिप्लॉय हो चुकी है। पाकिस्तान की फ़ौज को 16 बड़े शहरों का कंट्रोल दे दिया गया है। इस हवाले से पाकिस्तान के ISPR के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि मुल्क के अंदर जो सूरत हाल तेज़ी से ख़राब हो रही है, इसे बेहतर करने के लिए और इसे कंट्रोल करने के लिए अफवाज पाकिस्तान हुकूमती इदारों के साथ ताउन कर रही है। हुकूमती इदारों की जो ज़रूरत थी उसके मुताबिक अफवाज पाकिस्तान को मुख्तलिफ शहरों के अंदर डिप्लॉय किया गया है ताकि लोगों को कोरोना वायरस से बचाया जा सके। नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ जो SOPs हैं वो जारी तो किए जा चुके हैं, लेकिन अवाम की जानिब से गफलत की वजह से केसेस में इजाफ़ा हो रहा है। इसके अलावा नाज़रीन, इत्तला सामने आ रही हैं पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सरहद पर 2 बड़ी राहदारियाँ नई खोली गई हैं, जहाँ से पाकिस्तान और ईरान के दरमियान नई तिजारती सरगर्मियाँ शुरू होंगी। साथ साथ नाज़रीन, एक और ख़बर सामने आ रही है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी माहौल को एक मरतबा फिर गरमाने के लिए पीपल्स पार्टी PDM के अंदर शमूलियत इख्तियार कर रही है। इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान और दीगर ज़राए बताते हैं कि PDM के अंदर वापसी के लिए पीपल्स पार्टी ने राब्ते शुरू कर दिए हैं, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में आने वाले 3 से 4 महीनों में किसी भी तरह के जलसे जुलूस ये पाकिस्तान के हक़ में बेहतर नहीं होंगे। नाज़रीन, आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये अफ़गानिस्तान से है। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान ने काबुल फोर्सेस का एक ड्रोन तैयारा मार गिराया है। अफ़गान तालिबान के तर्जुमान कारी यूसुफ अहमदी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा है कि अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ बमबारी के लिए भेजा जाने वाला ड्रोन तैयारा तालिबान ने मार गिराया है और फिर उसे अपने कब्ज़े में भी ले लिया है। इससे पहले भी नाज़रीन, अफ़गान तालिबान काबुल फोर्सेस के दर्जनों ड्रोन तैयारे मार गिरा चुके हैं, यहाँ तक कि जंगी हेलीकॉप्टर्स को और इसी तरह से लड़ाका अमरीकन और NATO के जंगी जहाज़ों को भी तालिबान गिरा चुके हैं। कहा जाता है अफ़गान तालिबान के पास देसी साख्ता ऐसे मिसाइल हैं, रॉकेट हैं और इसी तरह से दीगर टेक्नोलॉजी है जिसके ज़रिए से वो काबुल फोर्सेस की और इसी तरह से NATO और अमेरिका वगैरह के जंगी जहाज़ों को गिरा देते हैं। साथ साथ नाज़रीन, इत्तला सामने आ रही हैं कि अफ़गान तालिबान और काबुल फोर्सेस में शदीद झड़पें भी जारी हैं। तालिबान की ताज़ा कार्रवाइयों में मज़ीद 12 चेक पोस्टें फ़तह की गई हैं और काबुल फ़ौज के तकरीबन 40 के से ज़ायद काबुल फ़ौजी हथियार डालकर सरेंडर हुए हैं, जबकि तालिबान की कार्रवाइयों के अंदर तकरीबन 30 के करीब अफराद हलाक भी हो चुके हैं। इसके अलावा नाज़रीन, काबुल हुकूमत के साथ पाकिस्तान के आला ओहदेदारों ने मुलाकातें की हैं। पाकिस्तान की जानिब से काबुल हुकूमत को यकीन दहानी कराई गई है कि अफ़गान तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाया जाएगा। अफ़गान तालिबान को कहा जाएगा कि वो काबुल फोर्सेस के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ करे, लेकिन आप जानते हैं काबुल फोर्सेस ख़ुद संजीदा नहीं है तो तालिबान कैसे संजीदा मुज़ाकरात कर सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, एक और ख़बर सामने आ रही है कि तालिबान के जो सियासी दफ्तर के सरबराह हैं मुल्ला अब्दुल गनी बरादर, उन्होंने तालिबान के सियासी दफ्तर के साबिक़ तर्जुमान सुहेल शाहीन को इंग्लिश मीडिया के लिए तर्जुमान मुकर्रर कर दिया है, जबकि बाकी अरब दुनिया के लिए और जो दीगर ज़ुबानों के लिए पश्तो और फ़ारसी वगैरह के लिए डॉक्टर मोहम्मद नईम वर्दक तालिबान की इमारत इस्लामिया के तर्जुमान हैं। साथ साथ नाज़रीन, एक और ख़बर सामने आ रही है कि अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ काबुल फोर्सेस ने भी कामयाबी का दावा किया है और मज़ीद 20 से ज़ायद काबुल जो फोर्सेस हैं उनकी जानिब से दावा है कि 20 से ज़ायद तालिबान के मुजाहिदीन को हमलों के अंदर, ऑपरेशन के अंदर शहीद कर दिया गया है। लेकिन अफ़गान तालिबान ने इस खबर की तरदीद की है कि इतनी बड़ी तादाद में काबुल फोर्सेस हमारे मुजाहिदीन को शहीद नहीं कर सकती है। नाज़रीन, आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये मकबूजा कश्मीर से है। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर के अंदर हुर्रियत कायदीन जो जेलों के अंदर हैं या दीगर कश्मीरी हैं उनको कोरोना वायरस से लाहिक हो रहा है और मुतअद्दिद कैदियों के जो कोरोना टेस्ट हैं वो पॉजिटिव आ चुके हैं। इसका मतलब ये है कि भारत की मोदी हुकूमत जानबूझकर लोगों को जेलों के अंदर कोरोना से मुतासर करवा रही है। इसके अलावा नाज़रीन, एक और बड़ी खबर सामने आ रही है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर कुलगाम का इलाका है जहाँ पर भारतीय फ़ौज ने एक खुफिया ठिकाना पकड़ने का दावा किया है जहाँ से भारी तादाद में असलहा भी भारत की फ़ौज को मिला है। साथ साथ नाज़रीन, भारतीय फ़ौज दावा कर रही है कि 2 कश्मीरी नौजवानों को बारामूला के इलाके से भी गिरफ्तार
گرفتار کیا گیا ہے جن پر حملے کرنے کا الزام تھا، لیکن ناظرین مجاہدین کی تازہ کارروائیوں کے اندر 3 بھارتی فوجیوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں۔ اسی طرح سے سری نگر کے اندر مختلف علاقوں میں بھارتی فوج نے سرچ آپریشن کیے ہیں۔ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ صبح کے وقت اور شام کے وقت افطاری اور سحری میں بھی لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، ہراساں کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین مقبوضہ کشمیر کے اندر کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے کوئی مناسب اقدامات نہیں ہیں، مناسب سہولیات نہیں ہیں، جس کی وجہ سے کشمیریوں کے اندر بھی خوف بڑھتا جا رہا ہے۔ بہرحال ناظرین آگے بڑھ لیتے ہیں۔ جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے یہ بھارت سے ہے۔ ناظرین بھارت کی فوج کے لیے گزشتہ 1 سال کے دوران تیسرے نمبر پر دنیا کا بھارت ملک بنا ہے جس نے سب سے زیادہ فوجی بجٹ میں خرچہ کیا ہے، اخراجات کیے ہیں۔ 75 ارب ڈالر کے لگ بھگ بھارت سالانہ بنیادوں پر دفاعی بجٹ پر پیسہ پھونک رہا ہے، خرچ کر رہا ہے۔ ناظرین یہی وجہ ہے چائنا کے بعد، امریکہ کے بعد تیسرا بڑا ملک ہے بھارت جو اپنے فوجی اخراجات کے لیے اتنی بڑی رقم خرچ کرتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کل ایک رپورٹ جاری ہوئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ پوری دنیا نے سال 2020 کے اندر تقریباً 2 ٹریلین ڈالر کے لگ بھگ فوجی اخراجات کیے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے سال کی بنسبت 2.6% اخراجات بڑھے ہیں۔ اور کرونا وبا کے باوجود جہاں لوگوں کو مشکلات میں اضافہ ہوا ہے وہاں فوجی اخراجات میں بھی بے پناہ اضافہ ہوا ہے اور بھارت اس میں تیسرے نمبر پر ہے۔ یہی وجہ ہے ناظرین مودی حکومت تنقید کا سامنا کر رہی ہے کہ اگر یہی پیسہ عوام کی صحت کے مسائل پر خرچ ہوتا تو آج بھارت کے اندر جو صورتحال ہے وہ اتنی ابتر نہ ہوتی جتنی کہ اب ہے، جہاں لوگ باقاعدہ سڑکوں پر مر رہے ہیں اور ہسپتالوں میں جگہ نہیں ہے، آکسیجن وغیرہ نہیں ہے۔ اسی طرح سے ناظرین بھارتی فوج کو ایک اور بڑا سانحہ پیش آیا ہے۔ سیاچن کے اندر بھارتی فوج کے 2 جوان مارے گئے ہیں۔ اس حوالے سے خبر میں انکشاف ہوا ہے کہ دراصل یہ لوگ برفانی تودہ گرنے کی وجہ سے مارے گئے ہیں، لیکن ناظرین حقیقت یہ ہے کہ سیاچن ہو یا اسی طرح کے دیگر بلند و بالا پہاڑیاں ہوں، یہاں پر بھارت پاکستان اور چائنا کے خلاف خواہ جنگ کا پنگا لیے ہوئے ہے، اور یہاں پر جو فوج متعین ہے ان کے اخراجات بے پناہ ہیں، اور ساتھ ساتھ وہاں پر ڈیوٹیاں دینے والے فوجیوں کی طبیعتیں خراب ہوتی ہیں، وہ بیمار پڑ جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ مرتے بھی رہتے ہیں، اور اس طرح کے حادثات تو روز کا وہاں پر معمول ہے۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے یہ بھی بھارت سے ہے۔ ناظرین امریکی صدر جو بائیڈن نے نریندر مودی کو فون کیے ہے، کرونا صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کو ہر طرح کی امداد فراہم کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین افغانستان کے مسئلے پر بھی جو بائیڈن نے نریندر مودی سے گفتگو کی ہے۔ آپ جانتے ہیں امریکہ افغانستان سے فوجیں نکال رہا ہے، لیکن متبادل کے طور پر خبریں ہیں کہ افغانستان سے فوجیں نکال کر کچھ فوجیوں کو امریکہ بھارت بھی منتقل کرنا چاہتا ہے۔ اس حوالے سے ان دونوں کے درمیان خفیہ مذاکرات اور خفیہ رابطے جاری ہیں۔ ساتھ ساتھ ناظرین امریکی صدر جو بائیڈن نے بھارت کو ہر طرح کی جو طبی سہولیات ہیں، وینٹیلیٹرز، آکسیجن وغیرہ فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین مختلف ملکوں سے بھارت کو امداد مل رہی ہے، لیکن مودی حکومت ایک بڑی تباہی کا سامنا کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ جان بوجھ کر مصنوعی آکسیجن کی قلت پیدا کی گئی ہے مودی حکومت کی جانب سے، تاکہ جو کسانوں کا احتجاج ہے یا دیگر جو الیکشن ہیں ان میں مودی حکومت کو کامیابی مل سکے، اور دیگر مفادات بھی تھے جس کی وجہ سے لوگوں کو جان بوجھ کر متاثر کروایا گیا ہے۔ لیکن بہرحال ناظرین دلی کے اندر اور دیگر بھارتی ریاستوں میں حالات کشیدہ ہیں اور مختلف جگہوں پر باقاعدہ مکمل لاک ڈاؤن بھی کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے۔ بھارت کی ریاست یو پی کے جو بی جے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں آدتیہ ناتھ، انہوں نے ایک تازہ بیان میں کہا ہے کہ ہسپتال جھوٹ بول رہے ہیں کہ آکسیجن کی قلت ہے، آکسیجن کی قلت نہیں ہے۔ اگر ہسپتالوں کی جانب سے اس طرح کا ڈرامہ رچایا گیا تو ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا اور انہیں قانونی کارروائی سے گزرنا پڑے گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ ناظرین یہ مصنوعی بحران مودی حکومت کی طرف سے خود پیدا کیا گیا ہے، جس سے لاکھوں بھارتی شہری متاثر ہو رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین آگے بڑھ لیتے ہیں۔ جو آج کی 6ٹھی بڑی خبر ہے یہ ترکی اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ ناظرین ترک صدر رجب طیب اردوان نے اپنے ایک تازہ بیان میں امریکی صدر جو بائیڈن کے فیصلے پر شدید تنقید کی ہے کہ تاریخ کو مس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو بائیڈن نے بہت بڑی غلطی کی ہے، غلط بیان دیے ہے کہ ترکی کی جو فوجیں تھیں سلطنت عثمانیہ کے دور میں، انہوں نے آرمینیا کے عیسائیوں کو قتل کیا تھا، ان کی نسل کشی کی تھی،
اور ان کو وہاں سے نکال کر شام اور دیگر جگہوں پر منتقل کیا تھا۔ اس حوالے سے ناظرین کرام جو رپورٹ سامنے آ رہی ہیں ان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن فوری طور پر معافی مانگے، اور ساتھ ساتھ امریکیوں کو ہم پیغام دیتے ہیں کہ وہ تحقیقات کرنے کے لیے اگر یہاں آنا چاہیں، ترکی آنا چاہیں تو ترکی آ کر وہ تحقیقات کر سکتے ہیں، لیکن دنیا کے اندر ہمیں بدنام کرنے کے لیے کہ ہم نے نسل کشی کی ہے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام ترکی سے لوگ سوال کر رہے ہیں کہ 1915 آج سے 100 سال پرانی بات ہے، لیکن جو حالیہ 10 سے 15 سال پہلے کی بات ہے کہ افغانستان کے اندر، عراق کے اندر کتنی نسل کشی امریکہ نے کی ہے، کیا امریکہ اپنی اس نسل کشی پر معافی مانگے گا مسلمانوں سے؟ یہ بھی سوال کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ترکی کی فورسز کی جانب سے کامیاب آپریشن بھی کیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے ناظرین کرام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ پی کے کے نامی جو تنظیم ہے دہشت گردوں کی، اس کے مزید 3 اہلکار ہلاک کر دیے گئے ہیں، اور ایک خبر یہ ہے کہ یونان سے نکالے گئے 137 کے قریب شامی مسلمان مہاجرین کو سمندر کے اندر ترک فورسز نے بچا لیے ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر یونان سے مسلمانوں کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، اور دیگر یورپی ممالک کے اندر بھی شامی مسلمانوں کے حالات کشیدہ ہیں۔ اسی طرح سے ناظرین کرام ایک اور خبر یہ بھی ہے کہ پینٹاگون نے کہا ہے کہ اگرچہ جو بائیڈن کی جانب سے جو آرمینین نژاد لوگ تھے عیسائی، ان کی نسل کشی کے حوالے سے بیان دیا گیا ہے، لیکن اس سے ہمارے ملٹری جو ریلیشنز ہیں ترکی کے ساتھ وہ متاثر نہیں ہوں گے۔ بہرحال ناظرین کرام آگے بڑھ لیتے ہیں۔ جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ فلسطین سے ہے۔ ناظرین کرام تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ فلسطین کے اندر 6 فلسطینیوں کو گولیاں مار کر زخمی کر دیا گیا ہے، جبکہ جھڑپ کے اندر 2 اسرائیلی بھی شدید زخمی ہوئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں رمضان المبارک کے آغاز سے لے کر اب تک بیت المقدس کے اندر باب العمود کا علاقہ ہے جہاں پر حالات کشیدہ ہیں۔ اسرائیلی فورسز نہتے فلسطینیوں کو مسجد اقصی داخلے سے روک رہے ہیں، لیکن مسلمان سراپا احتجاج ہیں اور اسرائیلی رکاوٹوں کو دور کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے اب تک درجنوں لوگ زخمی ہو چکے ہیں اور درجنوں شہید بھی ہوئے ہیں۔ اور اس وقت اسرائیلی فوج کی درندگی کی وجہ سے اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے انٹونیو گوترس نے بھی ایک تازہ بیان میں کہا ہے کہ یہ قابل افسوس بات ہے کہ لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے، اسرائیلی فورسز کو فوری طور پر یہ حملے اور یہ مظالم روک دینے چاہیے۔ لیکن ناظرین کرام وہ عرب ریاستیں جو اسرائیل کو سپورٹ کر رہی ہیں، آخر انہیں کب غیرت آئے گی کہ وہ اسرائیل سے بات کریں کہ فلسطینیوں پر ظلم بند کر دیا جائے؟ ساتھ ساتھ ناظرین کرام ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے، یروشلم پوسٹ کے اندر رپورٹ چھپی ہے کہ اسرائیلی ڈیفنس فورسز نے دعویٰ کیا ہے کہ غزہ سے جو راکٹ حملے ہو رہے ہیں ان کے خلاف لڑنے کے لیے کیبنٹ نے، سیکیورٹی اداروں نے منظوری دے دی ہے۔ آنے والے دنوں میں غزہ سے اگر مزید راکٹ حملے ہوں گے تو بدترین بمباری اسرائیلی فورسز غزہ کے اندر کر سکتے ہیں۔ غزہ کے مسلمانوں کا محاصرہ بڑھا دیا گیا ہے، ان کے لیے ساحل سمندر بند کر دیا گیا ہے، اور دیگر جو راستے تھے آمد و رفت کے انہیں بھی بند کر دیا گیا ہے۔ مسلمانوں کو، غزہ کے مسلمانوں کی ضرور مدد کرنا چاہیے۔ بہرحال ناظرین کرام آگے بڑھ لیتے ہیں۔ جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ ناظرین کرام امریکہ اور اسی طرح سے ایران کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ رواں مہینے خلیج کے اندر جو خلیج فارس ہے یا خلیج عربی ہے، وہاں پر امریکہ کے باہری جنگی جہازوں کو ایرانی کشتیوں نے تنگ کرنا شروع کیا ہے، اور یہ ناظرین کرام 1 سال کے اندر دوسرا واقعہ ہے کہ امریکہ کے باہری بیڑوں کو، باہری جنگی جہازوں کو ایران کی جانب سے کشتیوں کے ذریعے سے انہیں بلیک میل یا انہیں پریشر کرنے یا انہیں تنگ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اس حوالے سے امریکہ نے خبردار کیا ہے کہ ایران جو سازشیں کر رہا ہے اس سے ایران کو باز رہنا چاہیے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ آج آسٹریا ویانا کے اندر امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری معاملات پر ایک اور بڑی میٹنگ کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ایرانی پر امید ہیں کہ ان کے خلاف لگی پابندیاں امریکہ ختم کر دے گا، لیکن امریکہ پابندیاں ختم کرنے سے پہلے ایران سے جوہری ڈیل کرنا چاہتا ہے اور پھر رفتہ رفتہ پابندیاں ختم کرے گا۔ اس سے پہلے بھی ایک راؤنڈ ہو چکا ہے، لیکن وہ راؤنڈ اتنا بہتر نہیں ہوا تھا، لیکن اب ایک اور راؤنڈ ہو رہا ہے۔ لیکن اب یہ مستقبل بتائے گا کہ کیا واقعی امریکہ ایران کے ساتھ جوہری ڈیل کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ لیکن اسرائیل اس حوالے سے امریکہ سے شدید نالہ ہے کہ آخر کیوں اسرائیل کو بائی پاس کر کے ایران کے ساتھ جوہری ڈیل کی جا رہی ہے۔ بہرحال ناظرین کرام ایک اور جو خبر سامنے آ رہی ہے امریکہ سے کہ امریکہ کے سیکیورٹی کے اندر ایک بڑی انویسٹیگیشن شروع کر دی گئی ہے کہ وائٹ سپرمیسی کے حامی جو لوگ ہیں ان کو پکڑا جائے، ان کا کریک ڈاؤن کیا جائے۔ آپ جانتے ہیں امریکہ کی پولیس کے اندر بھی سفید فام بہت سے لوگ ہیں جو سیاہ فاموں پر ظلم کرنے کے حامی ہیں، جیسے کہ جارج فلائیڈ کا قتل ہوا، جو
जो बाइडन की जानिब से इसकी मंजूरी दी गई है और इसी वजह से नाज़िर काम अब कहा जाता है कि अमेरिका के सिक्योरिटी के इदारों के अंदर तफ्तीश हो रही है ताकि वाइट सुपरमेसी के जो नज़रियात के हामिल लोग हैं, पुलिस वाले या दीगर, उनको निकाला जाए। आगे बढ़ने को हम जो आज की 9वीं बड़ी खबर है, ये नाज़िर काम रूस और यूरोप के दरमियान बढ़ती हुई सफारती जंग के हवाले से है। नाज़िर काम एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि इटली और इसी तरह से 2 दीगर यूरोपीय ममालिक के सफ़ीरों को, डिप्लोमेट्स को रूस ने अपने हाथ से निकाल दिए है। इस हवाले से नाज़िर काम तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया है। रूस के ख़िलाफ़ है इटली का और दीगर मुल्कों का ये दावा है कि रूस उनके मुल्कों के अंदर जासूसी कर रहा है। यही वजह है नाज़िर काम यूरोप से रूसी सफारतकारों को निकाला जा रहा है और रद्द अमल में रूस भी यूरोप के सफ़ीरों को निकाल रहा है। यूक्रेन के, इटली के और इसी तरह से दीगर मुल्कों के सफ़ीरों को निकाला गया है। इस हवाले से नाज़िर काम माहिरीन इस बात की पेशन गोइयाँ कर रहे हैं कि यूरोप और रशिया के दरमियान ये जो सफारती जंग है, ये तीसरी बड़ी आलमी जंग के अंदर तब्दील हो सकती है। यूक्रेन के अंदर भी हालात कशीदा हैं। अमेरिका यूरोप के साथ मिलकर रूस के ख़िलाफ़ एक बड़ा ब्लॉक भी तश्कील दे रहा है, मजबूत ब्लॉक, ताकि रशिया की यूरोप के अंदर बढ़ती हुई या दुनिया के अंदर बढ़ती हुई सरगर्मियों को रोका जाए। बारह नाज़िर काम आगे बढ़ लेते हैं। जो आज की 10वीं बड़ी खबर है, ये आज़रबैजान आर्मीनिया से है। नाज़िर काम आज़रबैजान की जानिब से मुतालबा किया गया है कि दुनिया का ख़तरनाक न्यूक्लियर प्लांट आर्मीनिया के अंदर मौजूद है, जहां पर एटमी हथियारों की तैयारी का अमल है। लिहाजा आज़रबैजान ने मुतालबा किया है कि दुनिया आर्मीनिया के अंदर इस न्यूक्लियर प्लांट को बंद करवाए, ताकि यहाँ से जो दुनिया को बदअमनी का ख़तरा है, जिसके ज़रिए से एटमी हथियार बन जाएं, तो आज़रबैजान और ख़ित्ते के दीगर मुल्कों को नुकसान होगा। लिहाजा आलमी इदारे इस हवाले से तवज्जो दें। आप जानते हैं नाज़िर काम, आर्मीनिया और आज़रबैजान के दरमियान कराबाख में जंग हो चुकी है। आर्मीनिया की जानिब से मुसलमानों की नस्ल कुशी की गई थी। मुसलमानों के ख़िलाफ़ ख़तरनाक जोहरी हथियारों को या केमिकल हथियारों तक को इस्तेमाल किया गया था। आने वाले दिनों में मज़ीद झड़पों का, जंगों का इम्कान है। इसी वजह से आज़रबैजान ने यह मुतालबा किया है कि अगर ये प्लांट्स बंद ना किए गए, साइट्स बंद ना की गई, तो फिर हम भी इसी तरह की साइट्स बनाएंगे। नाज़िर काम दुनिया भर से थी आज की 10 बड़ी खबरें। इन खबरों के हवाले से आपकी क्या राय है? अपनी राय कमेंट के जरिए से ज़रूर हम तक पहुँचाएँ। मज़ीद खबरों के लिए आप हमारे ट्विटर अकाउंट्स दुनिया मेरे आगे, ग़ुलाम नबी मदनी, और हमारे नए फेसबुक पेज ग़ुलाम नबी मदनी को फॉलो कर लें। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।